حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بس حضرت جبرائیل کے آتے تھے، کوئی اور اینجل تو نہیں آتا تھا؟ اللہ تعالیٰ جو وحی بھیجتا ہے نا، تو وحی جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے بھیجتا ہے، ہاں، اپنے پیغام جب اپنے انبیاء پہ بھیجتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس لیے ہر فرشتے کا ذمہ کام لگایا ہوتا ہے نا، کہ فلاں فرشتے نے یہ کام کرنا ہے، فلاں نے یہ کرنا ہے، فلاں نے یہ، ہزاروں فرشتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک لگایا ہوا ہے، تو جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ دیتا ہے پیغام بھیجنے کے لیے، اور ان کے ذریعے سے پھر بس، بلکہ یہ بھی ہے لکھا کہ ان کے ذریعے سے باقی فرشتوں کو بھی پیغام جاتے ہیں.